السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. شروع شروع الله کے الله نام کے سے نام سے جو بڑا جو بڑا مہربان مہربان نہایت نہایت رحم رحم کرنے والا کرنے ہے. والا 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 بل بل الله الله مولاكم مولاكم وهو خير الناس. سنلقي في قلوب الذين كفروا بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. یہ لوگ تمہاری خیر خواہ نہیں، اللہ تمہارا حامی و ناصر ہے اور وہ بہترین مددگار ہے. جن لوگوں نے کفر اپنایا ہے ہم عنقریب ان کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے، کیونکہ انہوں نے اللہ کی خدائی میں ایسی چیزوں کو شریک ٹھہرایا ہے جن کے بارے میں اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری. ان کو ٹھکانا جہنم اور وہ ظالموں کا بدترین ٹھکانا ہے. صدق اللہ العظیم.